वेलकम बैक। जर्मनी में तेज़ रफ्तार कार क्रिसमस मार्केट में जा घुसी। हादसे में 2 अफराद हलाक और 68 जख्मी हो गए। हादसा मैग्डेबर्ग में पेश आया। पुलिस ने ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया, जो 50 साल सऊदी डॉक्टर और 2006 से जर्मनी में रिहाइश पजीर है। जर्मन हुकाम ने शुबा जाहिर किया कि ड्राइवर ने जानबूझकर हजूम पर गाड़ी चढ़ाई है। मुश्तबा हमले में 15 की हालत इंतहाई नाजुक बताई जाती है। जर्मन चांसलर ने अपने पैगाम में कहा कि हमारी हमदर्दियाँ मुतासरीन और उनके अहल खाना के साथ हैं। वज़ारत दाखिला ने आवाम को क्रिसमस बाज़ारों में इंतहाई मोहतात रहने की हिदायत की है। जर्मनी में 8 साल पहले भी क्रिसमस मार्केट को कार के जरिए निशाना बनाया गया था, जिसमें 13 अफराद हलाक हुए थे। कराची में बनारस फ्लाई ओवर पर डाकू ने फायरिंग करके शहरी को कत्ल कर दिया। लवाहिकीन ने बताया कि 35 साल जमाल खान को नए मॉडल की मोटरसाइकिल छीनते हुए कत्ल किया गया। मकतूल नई मोटरसाइकिल पर दोस्त के हमरा घूमने निकला था। डाकू मकतूल की नए मॉडल की मोटरसाइकिल छीन कर ले गए, अपनी छोड़ गए। पुलिस के मुताबिक मकतूल जमाल मेट्रोविल साइड ब्लॉक 5 का रिहायशी था। मकतूल की 2 हफ्ते बाद शादी थी। घर में तैयारियां जारी थी। मकतूल का आबाई ताल्लुक सवात से है, जो 5 भाइयों में सबसे छोटा था। वज़ीर-ए-आज़म ने फ्लोर ऑफ द हाउस अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी। यकीनी तौर पर पार्टी लीडर की इजाज़त और एस्टैब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लेकर दी होगी। सियासी मामलात का हल सियासी डायलॉग से ही मुमकिन है। नून लीग के रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं, स्पीकर अयाज सादिक का वज़ीर-ए-आज़म से राब्ता हुआ है। एक आध दिन में कमेटी बन जाएगी। हमारी ख्वाहिश है अपोजिशन और हुकूमत में मुज़ाकरात होने चाहिए। स्पीकर से PTI की कमेटी राब्ते में है। मौलाना से अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई। दिन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ऑन दी फ्लोर ऑफ दी हाउस अपोजिशन को जो है वो गैर मशरूत मुज़ाकरात की जो है वो दावत दी। तो ये ऐसा तो नहीं हो सकता कि उन्होंने अपने पार्टी लीडर से मशवरा ना किया हो या एस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड ना लिया हो। जो भी पॉलिटिकल इश्यूज हैं उनका हल जो है वो पॉलिटिकल डायलॉग के जरिए से ही है। स्पीकर साहब का राब्ता आज हुआ है प्राइम मिनिस्टर से, तो इस बारे में कोई पेशरफ जो है एक आध दिन में हो जाएगी। हमारी तो ये ख्वाहिश है कि पॉलिटिकल डायलॉग जो है वो इन बिटवीन हिस्ब इख्तलाफ और हिस्ब इक़्तिदार जो है वो होना चाहिए। स्पीकर साहब से जो कमेटी है PTI की, उसका राब्ता इस वक्त है। वो कोई केस जो है वो गवर्नमेंट के पास तो नहीं चल रहा, वो अदालत में है और मैं नहीं समझता कि उसका जो भी फैसला हो उससे जो है वो मुज़ाकरात का अमल जो है वो मुतासर होना चाहिए। मौलाना से आज जिस अच्छे माहौल में वो बात हुई है, तो वो तमाम तलखी जो पिछले दिनों में आपके सामने आती रही है, वो सारी चीज़ें जो है वो रिजॉल्व हो गई है। ये इशू अगले 2-4 दिन में फाहम तफहीम से हल हो जाएगा। कौमी और पंजाब असम्बली के स्पीकर्स अपोजिशन हुकूमत मुज़ाकरात के हामी। स्पीकर कॉन्फ्रेंस से खिताब में अयाज सादिक ने कहा कि जिस दिन मुकालमा शुरू हुआ रास्ता बनने लगेगा। मुज़ाकरात के लिए जिसकी भी मिन्नत करना पड़ी करेंगे। खामोशी से सहूलत कारी करूँगा। आयतुल कुर्सी पढ़ पढ़ कर फूंकूंगा। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने कहा, मुज़ाकरात की भूख ना हो तो सियासत दफन हो जाती है। हुकूमत और अपोजिशन अरकान में ये भूख नज़र आने लगी है। मुश्किलों से निकलने का रास्ता बातचीत है। मदारिस बिल पर एक आध दिन में खुशखबरी आएगी। वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान पुरउम्मीद। मौलाना ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात में अपना मौक़िफ़ दोहराया। दोनों ऐवानों से बिल मंजूर होने पर अब एक्ट बन चुका है। वज़ीर-ए-आज़म ने हमारे मुतालबात सुनकर वज़ीर क़ानून को हिदायत की, आईन व क़ानून के मुताबिक अमल किया जाए। अमली इक़दामात से हमारा मुतालबा तस्लीम किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने काबिल एतमाद अंदाज में बात की। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुलाकात के दौरान नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़, मौलाना अब्दुल गफ़ूर हैदरी, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा और PP रहनुमा भी मौजूद थे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अमन व अमान के लिए वफाकी हुकूमत से मदद मांग ली। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत पेशावर में एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। शुरका को कुरम में नफरत फैलाने वाले अनासर को दहशत गर्द करार देने के फैसले से आगाह किया गया। एलामी में कहा गया, कुरम में बंकर ख़त्म करके ज़िला असलहे से पाक किया जाएगा। मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया गया, फ़रीक़ैन तमाम असलहा जमा कराएंगे। हुकूमत की सालसी में मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। रज़ाकाराना तौर पर असलहा जमा करने के लिए फ़रीक़ैन 15 दिन में लाएअमल देंगे। 1 फरवरी तक तमाम असलहा इंतज़ामिया के पास जमा होगा और इलाके में कायम तमाम बंकर मस्मार किए जाएंगे। इलाके का ज़मीनी रास्ता वक्फे वक्फे से आर्जी तौर पर खोला जाएगा। पुलिस और FC काफ़िलों को मुश्तरका सिक्योरिटी फराहम करेंगे। हंगामी बुनियाद पर एयर सर्विस भी शुरू की जाएगी। एयर सर्विस के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतें हेलीकॉप्टर फराहम करेंगी। इलामी में यह भी कहा गया, कुरम के मसले पर सूबाई वफाकी हुकूमतें और तमाम मुताल्लिका इदारे एक पेज पर हैं।
کرم میں بچوں کی اموات کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ پشاور میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی ملاقات۔ محسن نقوی وزیر اعلیٰ آفس پہنچے، گنڈاپور نے خیر مقدم کیا۔ دونوں رہنماؤں نے کے پی میں امن و امان کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر داخلہ نے وزیر اعلیٰ کے پی کو امن کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ کہا کے پی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی استعداد کار بڑھانے میں تعاون کریں گے۔ کرم میں قیام امن اولین ترجیح ہے، اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے کرم میں امن کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ دونوں رہنماؤں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی اداروں کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ علی امین گنڈاپور نے کہا شہداء کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں، دہشت گردی کا مل کر مقابلہ کریں گے۔ کرم ایجنسی میں 50 سے زائد بچوں کی اموات کی اطلاع۔ فیصل ایدھی نے پروگرام سوال یہ ہے میں بتایا دوائیں نہ ملنے سے صرف پاڑا چنار اسپتال میں 29 بچے فوت ہوئے۔ نجی اسپتالوں کی تعداد اس کے علاوہ ہے۔ آکسیجن اور بجلی نہ ہونے سے نجی اسپتالوں نے چلڈرن وارڈ بند کر دیے۔ علاقے میں انسولین اور بلڈ پریشر کی دوائیں بھی نہیں مل رہی۔ میں اپنی دوائیاں لے کر گیا تو ان پر بھی جھگڑا ہو گیا۔ آنا شروع ہو گئی ہے لیکن یہ انف نہیں ہے۔ ہیلی کاپٹر میں لمیٹڈ جو ہے وہ دوائیاں دی جا سکتی ہیں۔ ہمارا جہاز بھی بہت چھوٹا ہے، اس میں تو بہت کم آتی ہیں۔ 4 لاکھ کی آبادی ہے، ہر فقے کا آدمی ایک ہاسپٹل میں نہیں آتا، ہر فقے کے ہاسپٹل الگ الگ ہیں۔ 29 بچوں کی فگر دے رہے ہیں، یہ تو صرف پارا چنار ہاسپٹل کی ہے، باقی آپ وہاں پہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں ہم گئے ان کی فگرز الگ ہیں۔ صرف ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں 2 مہینے میں 29 بچے ہیں۔ اب تو پرائیویٹ ہاسپٹل نے بچوں کے وارڈ بھی بند کر دیے ہیں، وہاں پہ نہ آکسیجن مل رہی ہے نہ وہاں پہ الیکٹرک کا کوئی بندوبست پراپر طریقے سے ہے۔ جو انکیوبیٹرز ہوتے ہیں نا ان کو مستقل الیکٹرک سپلائیز چاہیے ہوتی ہیں، آکسیجن کی سپلائیز چاہیے ہوتی ہیں۔ آپ سنی علاقوں میں جائیں گے تو سنی علاقوں کی بھی یہی صورتحال ہے۔ اندازہ کرنا ہے نا آپ نے تو اس کو ڈبل سمجھ لیں، 50 سے بھی زیادہ۔ سر یہ تو بڑا تشویشناک نمبر ہے، اس پہ تو لوگوں کے لرز جاتے ہیں کلیجے۔ یہ تو بچوں کی بات کر رہے ہیں، آپ کو وہاں انسولین نہیں مل رہی ہے، بلڈ پریشر کی کوئی دوائیاں نہیں مل رہی ہیں۔ اپنی دوائیاں میں جو اپنے لیے اینٹی الرجی اور پیناڈول لے کے گیا تھا، میں نے وہ کسی کو دی تو وہاں پہ آپس میں لڑنے لگے کہ یہ مجھے دو۔ سارے ادارے سیاسی مخالفوں کے پیچھے پڑے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ کے سپریم کورٹ میں قتل کے ملزم کی درخواست سے ضمانت کے کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ کہا جب تک سیاسی انجینئرنگ ہوگی یہی حال رہے گا۔ 40 سال بعد منتخب وزیر اعظم کے قتل کا اعتراف کیا گیا۔ وزیر اعظم کے قتل سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ کسی کو ذمہ دار قرار دے کر سزا دی جانی چاہیے تھی۔ آئین پر عمل ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے۔ یہ ادارہ بھی اتنا ہی سچ بولتا ہے جتنا ہمارا معاشرہ کہتا ہے۔ سندھ اور بلوچستان کے وزرائے اعلیٰ نے بلاول بھٹو سے وفاقی حکومت کی شکایت کر دی۔ پی پی چیئرمین کی سربراہی میں بلاول ہاؤس میں اجلاس ہوا۔ 2 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اور 2 گورنرز نے شرکت کی۔ پنجاب کے گورنر سردار سلیم حیدر، خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی، سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ اور بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی شریک تھے۔ شرکا نے وفاقی حکومت کی یقین دہانیوں پر ہونے والی پیش رفت پر عدم اعتماد کا اظہار کیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے ہدایت کی کہ وفاقی حکومت سے رابطے مزید تیز کریں، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس میں رابطوں کے مثبت نتیجے رکھے جا سکیں۔ کراچی میں پیپلز پارٹی نے جماعت اسلامی کا میئر نہیں بننے دیا۔ اسی دن بلاول کا وزیر اعظم بننے کا جہاز کریش ہو گیا تھا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا نواز شریف کو شکایت تھی مجھے کیوں نکالا، اب پھر دکھ بھرے شعر پڑھ رہے ہیں۔ بھائی وزیر اعظم، بیٹی وزیر اعلیٰ، دونوں ہاتھ گھی میں سر کڑھائی میں، پھر بھی دکھی ہیں۔ حافظ نعیم نے بجلی کے معاملے پر پھر سڑکوں پر آنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ وزیر اعظم کے عافیہ صدیقی کے بارے میں خط کا امریکی صدر نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ وزارت خارجہ کی طرف سے آگاہ کر دیا گیا۔ عدالت نے کہا ملک کے ایگزیکٹو نے خط لکھا اور اس کا جواب نہیں آیا، اس کو کیا سمجھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی اور وطن واپسی کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے کہا امریکہ خود مختار ملک ہے، وہ ڈاکٹر فوزیہ صدیقی یا وزیر اعظم کا ویزا بھی مسترد کر سکتا ہے، مگر معاملات کو سفارتی سطح پر لے جانا ہوتا ہے۔ وزارت خارجہ کے وکیل نے بتایا امریکہ میں پاکستانی مشن نے وفد کے ڈاکٹر عافیہ سے ملاقات کے انتظامات مکمل کر دیے تھے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ دستاویز کے مطابق وفد تاخیر سے پہنچا، مگر آپ کا سفیر کہاں تھا؟ پاکستانی سفیر اور وفد کو جو بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ ملاقات کرنی چاہیے تھی۔ عدالت نے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے امریکی دوروں کی تفصیل طلب کر لی۔ موسم کی بات کریں گے۔ ملک کے بالائی علاقے اور شمالی بلوچستان کی اخبستہ ہواؤں کا راج برقرار ہے۔ اسکردو میں درجہ حرارت -12، قلات -8، کوئٹہ -7 اور اسلام آباد کا پارہ آج بھی -1 ڈگری تک گرنے کا امکان ہے۔ کراچی، لاہور اور پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ ملکہ کوفستان مری میں شدید سردی کی لہر جاری ہے۔ اس وقت کچھ سیاحوں کے ساتھ موجود ہمارے نمائندے ارسلان ایاز ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ بتائیے گا ارسلان۔ اس وقت میں مری جی پی او چوک کے مقام پر موجود ہوں۔ یہاں پر موسم
جو ہے وہ خشک اور سرد ہے. یہاں پر برفباری تو نہیں ہوئی, تاہم موسم خاصا ٹھنڈا ہے اور خوبصورت موسم ہے. یہاں پر کافی تعداد میں سیاح جو ہے وہ مری مال روڈ کے اوپر موجود ہیں. ان سے بات کریں گے کہ وہ کیسے موسم انجوائے کریں. ایسے موسم جو ہے وہ بہت اچھا ہے, خوشگوار موسم ہے, انجوائے کر رہے ہیں کافی زیادہ. پہلے ہم پی سی بھوربن گئے تھے, وہاں بھی انجوائڈ الاٹ, اور ابھی بس ادھر آئے ہیں ٹو انجوائے دا سیزن اینڈ دا ویدر از جسٹ فائن. بہت مزہ آ رہا ہے. گھومنے آئے ہیں اور یہاں کا موسم بہت زیادہ اچھا ہے. ہم نے بہت زیادہ انجوائے بھی کیا ہے اور بہت مزہ کر رہے ہیں. ہم نے مری میں انجوائے بھی کیا, ہم مال روڈ پہ بھی گئے ہوئے تھے, ہم یوبیا بھی گئے ہوئے تھے. ہم نے بہت اچھی طریقے سے انجوائے کیا. جی آپ نے دیکھا کہ یہاں پر سیاح جو ہے وہ برفباری کے منتظر بھی ہیں, تاہم ٹھنڈے موسم کو ملکہ کوثر کے بھرپور طریقے سے انجوائے کریں. جی لاہور میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے. شہر کا درجہ حرارت 5 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا. دھند کے باعث موٹر وے کے مختلف سیکشنز کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا. موسم کا احوال بتا رہے ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید. جی بالکل, لاہور سمیت پنجاب بھر میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا ہے. اس وقت شہر کے اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو اس وقت شہر لاہور میں درجہ حرارت 5 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے بھی پیشن گوئی کی گئی تھی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں درجہ حرارت میں واضح طور پر کمی آئے گی اور سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا. تاہم دھند کا سلسلہ بھی شہر لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں برقرار ہے. اس وقت جو دھند کے باعث موٹر وے کے مختلف سیکشنز کو ٹریفک کے لیے بند کیا گیا ہے. موٹر وے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ روڈ یوزر متبادل راستہ جی ٹی روڈ اختیار کریں اور دوران سفر فوگ لائٹس کا استعمال کریں اور غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں. تاہم محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئی کی گئی ہے کہ آئندہ چند روز تک دھند کا سلسلہ بھی برقرار رہے گا اور سردی کی شدت میں اسی طرح سے اضافہ ہوگا, جبکہ بارش کا بھی کوئی امکان نہیں ہے. جی کراچی میں سردی کی شدت میں اضافہ ہونے لگا. شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے عدنان راجپوت سے. جی عدنان. بالکل, محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. کم سے کم 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24 سے 26 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے, جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 51% ہے اور شہر بھر میں اس وقت ہوا شمال مشرق سے 14 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا جو موسم ہے آج بھی سرد اور خشک رہے گا, جبکہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران سردی کی شدت میں مزید اضافے کا بھی امکان ہے اور دن اور رات کے اوقات میں شہر بھر میں سرد اور ٹھنڈی ہواؤں تیز ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری رہ سکتا ہے. جی لاہور اور گجرات سے 3 انسانی اسمگلر گرفتار کر لیے گئے. ایف آئی اے لاہور نے یونان کشتی حادثے میں ملوث 2 اسمگلر گرفتار کر لیے. ملزمان نے 4 افراد کو غیر قانونی طریقے سے اٹلی بھجوانے کے لیے 88 لاکھ لیے. 2 افراد حماد اور خاور کشتی حادثے میں جاں بحق ہوئے. ملزم نواز کو فاروق آباد جبکہ نوید کو ننکانہ صاحب سے گرفتار کیا گیا. لیبیا کشتی حادثے میں ملوث ریڈ بک کا مطلوب اشتہاری گجرات سے گرفتار کیا گیا. اشتہاری ملزم محمد سلیمان کے خلاف 7 سے زائد مقدمات درج تھے. گرفتار ملزم سے 7 متاثرین سے فی کس 24 لاکھ وصول کیے. لیبیا کشتی حادثے میں متاثرہ شہریوں کی موت ہو گئی. کراچی کے علاقے کورنگی میں لوگوں نے پولیو ٹیم پر حملہ کر دیا. حفاظت پر مامور پولیس اہلکاروں کی وردیاں پھاڑ دیں. نذیر شاہ کی رپورٹ. مردوں نے شور مچانا شروع کر دیا اور ان عورتوں کو دھکا دیا, پولیو ورکر کو اور ڈاکٹر کو. 4 پولیس اہلکار تھے جن کی وردیاں انہوں نے پھاڑ دی. اسلحہ کھینچنے کی کوشش کی ہے, ڈاکٹر کو نالے میں پھینکنے کی انہوں نے کوشش کی, ہم نے اس کو بچایا. شہر قائد کے علاقے کورنگی 1.5 نمبر میں معصوم بچوں کو پولیو مرض سے محفوظ بنانے کے لیے پہنچنے والی ٹیم پر مشتعل خاندان نے علاقہ مکینوں کے ساتھ مل کر بیلچے, ڈنڈوں اور لاتوں گھوسوں سے حملہ کر دیا. پولیس نے تشدد میں ملوث 4 خواتین سمیت 6 افراد کو گرفتار کر لیا. ان کے مرد نکل آئے, مردوں نے شور مچانا شروع کر دیا اور ان عورتوں کو دھکا دیا, پولیو ورکر کو اور ڈاکٹر کو. ہمارے جو پولیس اہلکار ان کے ساتھ تھے 4 پولیس اہلکار تھے جن کی وردیاں انہوں نے پھاڑ دی. تشدد کا نشانہ بننے والے اہلکاروں کے مطابق تشدد کرنے والوں کی تعداد زیادہ تھی. کپڑے بھی پھاڑے, اسلحہ بھی چھیننے کی کوشش کی. لیڈیز پہ بھی تشدد کیا, ہمارے ساتھ بھی پھڈا کیا. ہمارے ساتھ جو جوان تھے ان سے اسلحہ کھینچنے کی کوشش کی ہے, ڈاکٹر کو نالے میں پھینکنے کی انہوں نے کوشش کی, ہم نے اس کو بچایا. پولیو ورکرز پر تشدد کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ اور چیف سیکرٹری سندھ سمیت دیگر حکام نے سخت نوٹس لیا اور ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کے احکامات بھی جاری کر دیے. کیمرہ مین ذیشان مرغوب کے ساتھ نذیر شاہ, ARY نیوز کراچی. کراچی کے علاقے کورنگی میں پولیو ٹیم پر حملے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمہ کورنگی تھانے میں زخمی پولیس اہلکار کی مدعیت میں درج کیا گیا. پولیو ٹیم حملہ کیس میں 4 خواتین سمیت 6 افراد گرفتار ہیں. FIR کے مطابق دن 11:30 بجے پولیو ٹیم قطرے پلانے پہنچی تو اہل خانہ نے انکار کیا.
पोलियो टीम के इसरार करने पर कुछ खवातीन और लोगों ने टीम पर हमला कर दिया। हमले में पुलिस एहलकारों की वर्दियां भी फट गईं। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कुछ लोगों को गिरफ्तार किया, कुछ फरार हो गए जिनकी तलाश जारी है। कराची में लड़कियों को हिरासत करने का एक और वाकया सामने आ गया। गली से गुजरती 2 तालिबात का रास्ता रोककर मोटरसाइकिल सवार ने नाज़ेबा हरकत की। तालिबात फौरी तौर पर वापस पलट गईं। मोटरसाइकिल सवार फरार हो गया। वाकया दस्तगीर ब्लॉक 15 में पेश आया। सीसीटीवी फुटेज में नाज़ेबा हरकत करने वाले का चेहरा वाज़ेह है। पुलिस हुकाम ने बताया ताहाल किसी ने शिकायत दर्ज नहीं कराई। वाकये की तहकीकात जारी हैं। शेखुपुरा नारोवाल रोड पर गैर कानूनी फैक्ट्री के धमाके में मरने वालों की तादाद 6 हो गई। डल्ला वागा स्टॉप के नज़दीक टायरों को जलाकर काला तेल बनाया जा रहा था। पीर को बॉयलर जोरदार धमाके से फट गया। 2 जख्मी अस्पताल में जेर इलाज हैं। बॉयलर फटने से 30 साला मजदूर सज्जाद रियाज मौके पर जाँ बहक हो गया। शदीद जख्मी 7 मजदूर अस्पताल पहुंचाए गए। दौरान इलाज 5 मजदूर जिंदगी की बाजी हार गए। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान ने वाक़े का नोटिस लेते हुए असिस्टेंट इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर सफदर अली बाजवा और तहसील मुहर्रर मोहम्मद असगर को मुअत्तल कर दिया। अस्पताल में जाँ बहक होने वालों में अली हसन, अरशद, असद, तजम्मुल और अब्दुल रज़ाक शामिल हैं। मुल्तान में दूसरी शादी की इजाज़त न मिलने पर बीवी को कत्ल कराने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक बिलाल कॉलोनी में खातून के कत्ल के केस में शौहर समेत 4 मुलजिमान गिरफ्तार किए गए। मकतूला प्रोफेसर फिरोजा जमील 8 माह की हामला थी। मकतूला के शौहर ने कत्ल की वारदात को डकैती का रंग देने की कोशिश की। घर से निकलते ही शूटर ने गाड़ी रोककर प्रोफेसर फिरोजा पर फायरिंग की। मुलजिम शौहर ने शूटर से 15 लाख रुपए में मामलात तय किए थे। कातिल को 2 लाख एडवांस दिया गया था, बाकी रकम वारदात के बाद दी जानी थी। पाकपत्तन में पुलिस ने डकैती राहजनी की 19 वारदातों में मतलूब 2 डाकुओं को गिरफ्तार करके ट्रैक्टर, 4 मोटरसाइकिलें, नकदी और जदीद असलहा बरामद कर लिया था। थाना डोलोरियाम पुलिस ने इलाके में डकैती राहजनी की 19 वारदातों में इंतहाई मतलूब अमीनी उर्फ अमीनी डकैत गैंग के सरगना को साथी समेत गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 23 लाख रुपए मालियत का एक ट्रैक्टर, 4 मोटरसाइकिलें, नकदी और वारदातों में इस्तेमाल होने वाला जदीद असलहा बरामद कर लिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर तारिक विलायत ने पुलिस टीम को तारीफी सर्टिफिकेट देने का ऐलान किया। जमात इस्लामी के मुंतखब नुमाइंदों ने जिना टाउन में कचरा उठाने के लिए 15 लोडर रिक्शे तकसीम कर दिए। अमीर जमात इस्लामी कराची मनम जफर खान ने यूसिस में लोडर रिक्शों की चाबियां तकसीम की। फैजुल्लाह खान की रिपोर्ट। बल्दियाती निज़ाम के तहत शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सफाई सुथराई का अमल शुरू हो चुका है। जिना टाउन में कचरा उठाने वाले रिक्शों की यूसीज में तकसीम की तकरीब से खिताब करते हुए जमात इस्लामी कराची के अमीर मुनिम जफर खान का कहना था कि जितने इख्तियार मयसर है उससे भी बढ़कर काम कर रहे हैं। जितने हमारे पास इख्तियार थे, हमारे 9 टाउन ने अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल में 115 पार्क्स को रेनोवेट किया है, बहाल किया है। जिना टाउन के चेयरमैन रिजवान अब्दुल समी कहते हैं कि बुनियादी तौर पर सफाई सिंध हुकूमत का काम है, मगर उनका हाथ बटाकर शहरियों की मुश्किलात आसान कर रहे हैं। कोशिश करेंगे कि आगे भी जाके आवाम को बेहतरीन सहूलतें दें, और चूंकि ये सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की जिम्मेदारी है, लेकिन हमने उनके शाना बशाना उनका हाथ बटाने के लिए ये ऐसा इक़दाम उठाया है। जमात इस्लामी के बल्दियाती नुमाइंदों का कहना है कि दस्तयाब वसाइल के मुताबिक शहरियों की खिदमत जारी रखेंगे। कैमरामैन शाहिद वीरानी के साथ फैजुल्लाह खान, ARY न्यूज़, कराची। कराची सदर रीगल सिग्नल पर तेज रफ्तार गाड़ी की मोटरसाइकिल को टक्कर और हादसे में मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी हुआ। नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा नज़ीर। रीगल सिग्नल पर तेज रफ्तारी के बायस ट्रैफिक हादसा पेश आया, जिसमें कार सवार ने एक मोटरसाइकिल सवार शहरी को जोरदार टक्कर दे मारी, जिसके नतीजे में शहरी शदीद जख्मी हुआ है। और ये हादसा इंतहाई तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाने के बायस पेश आया। जो कार सवार था वो पीपल सेक्रेटेरिएट मज़ार कायद से ही गाड़ी तेज से भगाता हुआ आ रहा था और उसने हॉर्न पर हाथ रखा हुआ था, और इसी दौरान ये हादसा पेश आया, जिसके बाद मोटरसाइकिल सवार को फौरी अस्पताल पहुंचाने के लिए DSP गुलशन ने अपनी पुलिस मोबाइल में उसको अस्पताल रवाना किया और खुद दूसरी गाड़ी के जरिए वो अदालत पहुंचे। और पुलिस हुकाम का यही कहना है कि इस गाड़ी को नुकसान पहुंचा, उसके टायर पंक्चर हो गए, इसको परीडी थाने मुंतकिल किया गया है और जो जख्मी था उसको फौरी तौर पर अस्पताल रवाना किया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। वनडे सीरीज में मिशन व्हाइट वॉश, पाक जनूबी अफ्रीका तीसरा वनडे कल खेला जाएगा। कौमी टीम केप टाउन से जोहान्सबर्ग पहुंच गई। शाहीनों को 3 मैच की सीरीज में फैसला कुन बरतरी हासिल है। तमाम मैच ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। नए खिलाड़ियों ने धूम मचा दी, पाकिस्तान को लगातार तीसरी वनडे सीरीज जिता दी। नई मैनेजमेंट ने नए खिलाड़ियों को मौका दिया। साइम अयूब, इब्रार अहमद, इरफान खान और कामरान गुलाम सब ने सिलेक्शन दुरुस्त साबित की।
شمالی وزیرستان میں خیبر پختونخوا T20 کرکٹ چیمپئن لیگ کا انعقاد. چیمپئنز لیگ کا انعقاد پاک فوج کے تحت کیا گیا. چیمپئنز لیگ میں تمام قبائلی اضلاع FR کی 16 ٹیموں نے حصہ لیا. بہترین کارکردگی دکھائی. لیگ کے دوران 15 سنسنی خیز میچز ہوئے. شائقین نے بھرپور شرکت. پسندیدہ ٹیمز کی حوصلہ افزائی کی. فائنل میچ خیبر گرین ایسبری اور باجوڑ ایجنسی کے درمیان یونس خان اسٹیڈیم میں کھیلا گیا. دلچسپ مقابلے کے بعد فائنل میچ خیبر گرین ایسبری نے جیت لیا. ایونٹ میں عسکری اور سول انتظامیہ، مشران، بزرگوں، نوجوانوں اور بچوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. IGFC بلوچستان ساؤتھ کا تربت ڈسٹرکٹ اینڈ ٹیچنگ اسپتال کا دورہ. تربت ڈسٹرکٹ اینڈ ٹیچنگ اسپتال کیچ ضلع کا سب سے بڑا سرکاری اسپتال ہے. اس اسپتال میں پورے مکران ڈویژن سے مریض علاج کرانے آتے ہیں. MS نے IGFC کو اسپتال کے امور سے متعلق بریفنگ دی. IGFC سے مختلف معاملات امور سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا. بائیڈن انتظامیہ کی شٹ ڈاؤن سے بچنے کی سرتوڑ کوششیں جاری ہیں. ایوان نمائندگان میں قرارداد منظور کر لی. عارضی پیکج کی اب سینٹ سے منظوری کا انتظار ہے. امریکی میڈیا کے مطابق ایوانی نمائندگان میں بل کے حق میں 366 اور مخالفت میں 34 ووٹ پڑے. اسپیکر جانسن نے کہا کہ عارضی بجٹ پیکج کے معاملے پر ٹرمپ سے رابطے میں ہے. ڈیموکریٹ رہنما حکیم جیفریز نے کہا ٹرمپ کے حامی سکتی ریپبلکنز شٹ ڈاؤن چاہتے ہیں. عارضی بجٹ پیکج فوری منظور نہ ہوا تو وفاقی اداروں میں جزوی کام رک جائے گا. پاکستانی نژاد ڈیموکریٹ ڈاکٹر آصف ریاض خدیر کہتے ہیں ٹرمپ صدر بائیڈن کی صدارت کے آخری دنوں میں بھی مشکلات پیدا کر رہے ہیں. ریپبلکن ساجد طارر کہتے ہیں ٹرمپ ڈیموکریٹس کے بے جا اخراجات کو روکنا چاہتے ہیں. کرسمس پہ شٹ ڈاؤن کرنے سے ایسے لوگ جو کرسمس منا رہے ہیں ان کے لیے مناسب نہیں ہے. اس کا حل ضرور ہونا چاہیے. گورنمنٹ کو شٹ ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے. جو ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں اور جو بائیڈن صاحب کر رہے ہیں ان کی کوششوں کو ان کو بائی پارٹیز طور پہ کوئی نہ کوئی بل منظور کر کے گورنمنٹ کو شٹ ڈاؤن سے بچانا چاہیے. بائیڈن ایڈمنسٹریشن پچھلے 4 سالوں میں کرپشن کے علاوہ ملک کو کچھ نہیں دے پائے. اگر دیکھا جائے تو اس وقت اس بجٹ کے اندر بھی اتنے جو اخراجات ہیں جن کو مسلسل کریٹیسائز کر رہے ہیں نہ صرف ریپبلکن بلکہ ایلان مسک نے اگلے دن کہا ہے کہ جتنی گورنمنٹ سپینڈنگ ہوگی اس کا مقصد در حقیقت ٹیکسیشن ہوتا ہے. ہالی ووڈ کی ایکشن اور مزاح سے بھرپور اینیمیٹڈ فلم دی بیڈ گائز 2 کا ٹریلر جاری کر دیا گیا. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.